तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुश आमदेद कहता हूँ। हम अभी दूसरी तवारीख की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और आज हम 30वें, 31वें और 32वें बाब का मुतालिया करेंगे। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम को खुश आमदेद कहना चाहूँगा। भाई असाम, खुश आमदेद। शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुश आमदेद। भाई असाम, मैं 30वें, 31वें और 32वें अबवाब का मरकजी मौजू जानना चाहूँगा, ये क्या होगा? मरकजी मौजू हमें हिजकिय्याह की किताब का बकिया हिस्सा बताता है, जिसका आगाज हमने पिछली किस्त में किया था। हम उसके अहम तरीन कामों के बारे में पढ़ते हैं। उसने लोगों के दरमियान असलाहात की, उसने ईद फसा भी मनाई, जिसके बारे में लोग भूल चुके थे। हमने उस जंग के बारे में पढ़ा जो उस पर आन पड़ी, या उसकी धमकी जो उससे मिली, और हमने उसकी मशहूर दुआ भी पढ़ी। 30वें बाब की पहली आयत, और हिजकिय्याह ने सारे इसराइल और यहूदा को कहला भेजा और इफ्राइम और मुनस्सी के पास भी खत लिख भेजे कि वो खुदावंद के घर में यरूशलेम को खुदावंद इसराइल के खुदा के लिए ईद फसा करने आए। सबसे पहले, हालांकि वो यहूदा का बादशाह था, उसने इसराइल के सब कबीलों को फसा पर दावत दी। यहाँ पर ईद फसा को मनाने के हवाले से हम क्या सीखते हैं? हमें वो शख्स मिलता है जो चीजों को खुदा के नुक्ता नजर से समझता है, और खुदा एक शख्स को इस तकसीम से हटकर देखता है जो सैकड़ों सालों से वाक़या हुई, और जिसने उनको दो सल्तनतों में तकसीम किया। और आज तक खुदा अपने लोगों को, अपनी कलीसिया को लोगों की बनाई तकसीम से हटाकर अपनी हस्ती समझता है, और आखिर में वो सब जो उस पर ईमान रखते हैं, उसकी कलीसिया नए अहदनामे के मुताबिक कलीसिया वो ईमानदार हैं जो मसीह के नाम उसके बदन में है। वो उन्हें अपना बदन समझता है। जी, वो उन्हें अपना बदन समझता है। बिल्कुल, यहाँ हिजकिय्याह उस पर ईमान रखता है जिसे हम बदन का इत्तेहाद कहते हैं। मसीह का बदन, उसकी मुताकबत से उसने फसा को इस तरह मनाया। जब हम फसा की तैयारी और उसको मनाने के बारे में पढ़ते हैं, 13वीं आयत में हम पढ़ते हैं, सो बहुत से लोग यरूशलेम में जमा हुए कि दूसरे महीने में फतीरी रोटी की ईद करें। यूं बहुत बड़ी जमात हो गई, और वो उठे और उन मजहबों को जो यरूशलेम में थे और बखूर की सब कुर्बानगाहों को दूर किया और उनको कदरून के नाले में डाल दिया। फिर दूसरे महीने की 14वीं तारीख को उन्होंने फसा को ज़िबा किया, और काहिनों और लावियों ने शर्मिंदा होकर अपने आप को पाक किया और खुदा उनके घर में सोख्ती कुर्बानियां लाए। और वो अपने दस्तूर पर मर्द खुदा मूसा की शरीयत के मुताबिक अपनी जगह खड़े हुए, और काहिनों ने लावियों के हाथ से खून लेकर छिड़का, क्योंकि जमात में बहुतेरे ऐसे थे जिन्होंने अपने आप को पाक नहीं किया था। इसलिए ये काम लावियों के सपुर्द हुआ कि वो सब नापाक शख्सों के लिए फसा के बर्रों को ज़िबा करें, ताकि वो खुदावंद के लिए मुकद्दस हों। क्योंकि इफ्राइम और मुनस्सी और इश्कार और जबलून में बहुत से लोगों ने अपने आप को पाक नहीं किया था, तो भी उन्होंने फसा को जिस तरह लिखा है उस तरह से ना खाया, क्योंकि हिजकिय्याह ने उनके लिए ये दुआ की थी कि खुदावंद जो नेक है, हर एक को जिसने खुदावंद खुदा अपने बाप दादा के खुदा के तालिब में दिल लगाया है, माफ करे। गो वो मकदस की तहारत के मुताबिक पाक ना हुआ, और खुदावंद ने हिजकिय्याह की सुनी और लोगों को शिफा दी। यहाँ ये वाजे है कि बहुत से लोग पाक नहीं थे। अमली पाकीज़गी या पाक करने की रस्म करना फसा मनाने की शराइत में से एक शर्त थी। ये ग्रोह पाक क्यों नहीं हुआ? रूहानी समझ की कमी, क्योंकि ये इसराइल के लोग थे जो मुल्क में बिखरे हुए थे और जिन्होंने हिजकिय्याह की दावत का जवाब दिया। वो फसा पर आए, पर उनको कोई ख्याल या तालीम नहीं थी, क्योंकि ऐसा था कि उन्होंने बरसों से खुदा के कलाम को नहीं सुना था। और हमने सीखा कि शुमाली सल्तनत बरसों से बदी से भरी पड़ी थी और शरीयत वहां फैलाई जा चुकी थी। ये लोग अपने शौक से मुतहर्रिक होकर आए। वो कुछ ऐसा करना चाहते थे जो खुदा को पसंद आए, मगर करने का तरीका नहीं जानते थे। तो नतीजा ये हुआ कि उन्होंने उसे अच्छी नीयत से किया, लेकिन लिखा है कि मुनासिब तौर पर नहीं, क्योंकि मकदस की तहारत के मुताबिक पाक ना हुआ, जिसके मानी है कि ऐसा नहीं जो इस पाक जगह पर खड़े हुए इंसान के लिए होना चाहिए। तो ये किसका हवाला देते हैं? बहुत ही सादी बात है, उन लोगों का जिन्हें इसकी समझ बिल्कुल नहीं थी, और हमें हमारे आयाम के लिए अमली इस्तेमाल की पेशकश कर रहे हैं। उनका इल्म सादा है, वो बस ये जानते हैं कि वो खुदा से मोहब्बत रखते हैं, वो उसको खुश करना चाहते हैं, और अगर वो कुछ ऐसा करते हैं जो ऐसे नहीं करना था, तो क्या खुदा उन पर गुस्सा होगा? दर हकीकत नहीं। खुदा दिल पर निगाह करता है। खुदा दिल पर निगाह करता है, और यहाँ उसका इन्हिसार खुदा की भलाई पर है। और हिजकिय्याह ने कहा, खुदा जो नेक है, हर एक को जिसने खुदामद अपने खुदा बाप दादा के खुदा की तलब में दिल लगाया है, माफ करे, गोया वो मकदस की तहारत के मुताबिक पाक ना हुआ हो।
اور اس شخص نے خدا کی طلب میں دل لگایا ہے. میں تجھے عزت دینا چاہتا ہوں مگر یہ مناسب طور پر نہیں کر رہا اور نہ ہی یہ مشکل مساوات کو حل کرتی ہے. جی یہ مشکل ہے. ایک شخص جو صحیح جگہ پر نہیں کھڑا مگر اس کا دل خدا کی جانب لگا ہے اور خدا دل کی بہت قدر کرتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ خدا کی بھلائی اس مسئلے کو حل کرتی ہے. مطلب وہ کسی بھی کمی کو پورا کرتا ہے، چاہے میری عبادت میں، میری خدمت میں یا پھر کسی بھی چیز میں، جب تک میرا دل عبادت کے ساتھ خداوند کی جانب لگا ہوا ہے. دوسری طرف اگر ہم پاکیزگی اور طہارت کی ضرورت کی بات کریں تو ہمیں روحانی چیزوں سے متعلق پاکیزگی کی اہمیت کے متعلق بتائیے. دیکھیں بائبل یوں فرماتی ہے کہ اس پاکیزگی کے طالب رہو جس کے بغیر کوئی خدا کو نہ دیکھے گا. اور میں پاکیزگی کے بغیر خدا سے رابطہ نہیں کر سکتا کیونکہ خدا پاک ہے اور میں روح القدس کے ذریعے خدا سے رابطہ کرتا ہوں. پس خدا پاک ہے اور پھر روح القدس جو مجھ میں بسا ہوا ہے پاک ہے. میں خدا سے رابطہ کیسے کر سکتا ہوں اگر میں پاکیزگی کی درست حالت میں نہیں ہوں؟ یہ محض خدمت اور عبادت کے بارے میں ہے بلکہ میری پوری زندگی کے بارے میں ہے. جب زندگی پاک ہے تو میں خدا تک رسائی حاصل کر سکتا ہوں اور میں دل کا پاک ہو سکتا ہوں جو خدا کو دیکھے گا. اور خداوند نے خود فرمایا پھر میں اسے عبادت اور خدمت پیش کر سکتا ہوں جو اسے خوش کرے اور اسے پسند آئے، بے شک وہ بہت سادہ ہی ہو. صحیح. ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. ناظرین ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے. خوش آمدید. آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال. فسح سے کیا مراد ہے اور اس کو منانے کا کیا مطلب ہے؟ جی بھائی، فسح اور اس کو منانے کے کیا معنی ہے؟ فسح تاریخ میں اور خدا کے قدیم لوگوں کی زندگی میں ایک مرکزی تقریب ہے. ماضی میں لوگ مصر میں غلام تھے اور شاید میرے معزز ناظرین اور میرے بھائیوں کو یاد ہو کہ ایک دن جب وہ مصر میں غلام تھے تو مصر پر بلائیں آئیں اور خداوند نے موسیٰ سے کہا میں مصر پر آخری بلا لاؤں گا اور پیلوٹوں کو ماروں گا، جانوروں سے لے کر خود فرعون کے پیلوٹوں تک، پر تمہارے لیے نکلنے کا رستہ ہے ایک برا لینا، اس کو ذبح کر کے اس کے خون کو دروازے کے دونوں بازوؤں پر اور اوپر کی چوکٹ پر لگا دینا اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑ جاؤں گا اور جو خون بازوؤں اور چوکٹوں پر لگائے گا وہ بچ جائے گا. یہ کہانی سادہ طور پر کس کا حوالہ دیتی ہے؟ نئے عہد نامے میں ایک براہ راست آیت ہے جو فرماتی ہے کہ کیونکہ ہمارا بھی فسح یعنی مسیح قربان ہوا. پس اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک چھوٹی سی علامت ہے کہ مسیح صلیب پر کیسے موئے گا. اس کے ایمان کی چھینٹیں ایمان سے میرے دل اور میری زندگی پر مجھے اس عدالت سے بچاتی ہے جو سب بدکاروں پر نازل ہوگی. پھر بھی اس فسح کو منانے کے بعد جس نے ایک دن انہیں بچایا تھا، خداوند نے ان سے کہا یہ کام جو میں نے تمہارے لیے کیا ہے عظیم ہے، پس میں چاہتا ہوں کہ تم اسے اپنی باقی زندگی یاد رکھو. ہر سال اسی وقت پر تمہیں ایک برا لانا ہے، 7ویں مہینے کی 14ویں تاریخ پر. 7ویں مہینے کی 14ویں تاریخ پر. انہوں نے کہا کیا پھر سے ہم دروازوں کی چوکٹوں پر خون لگائیں؟ تو خداوند نے ان سے کہا نہیں، اس کی ضرورت بس ایک بار تھی. تو انہوں نے کہا خداوند ہم کیا کریں؟ تو خداوند نے ان سے کہا کہ اگر تمہارے بیٹے تم سے پوچھیں تو انہیں بتانا کہ تمہارے ساتھ پہلے کیا ہوا. انہیں بتانا کہ خداوند نے تمہیں چھٹکارا دیا اور فسح پہلی مرتبہ کے بعد پہلی مرتبہ اس کو ہم نے کفارے کی فسح کہا، اس نے لوگوں کا کفارہ دیا، پر پھر اسے یادگاری کی فسح کہا گیا اور یہ لوگوں کو اس کی یاد دلاتی ہے جو ان کے ساتھ ماضی میں ہوا. یہ پرانے عہد نامے میں تھا. عہد جدید کے متعلق ہمارے لیے اس کا استعمال یہ ہے کہ مسیح ہمارے لیے فسح کا برا ہے جو صلیب پر قربان ہوا. ہمارے کفارے کی فسح یہ ہے کہ مسیح ہر ایک کی خاطر گلگتا پر صلیب پر موا. مسیح ہماری فسح کا برا جو صلیب پر قربان ہوا. کیونکہ ہمارا بھی فسح یعنی مسیح قربان ہوا. جی صحیح. کیونکہ جو کوئی ایمان سے مسیح پر ایمان رکھتا ہے ایسے ہی جیسے دروازے کے بازو اور اوپر کی چوکٹ جو اس کی زندگی ہے اس پر خون لگا ہے وہ مسیح میں محفوظ ہے. ایک بار ہوتا ہے. یہ ایک بار ہوتا ہے کیونکہ کفارے کی فسح ایک بار تھی اور پھر خداوند نے ہمیں حکم دیا میری یاد میں یہی کیا کرو تاکہ ہم اسے بیابان میں اپنے سفر کے ذریعے یاد کریں. سال میں صرف ایک بار نہیں بلکہ ہر ہفتے وہ ہماری خاطر موا اور اتوار کو جی اٹھا. جی صحیح. چلیے 31ویں باب کی طرف بڑھتے ہیں. پہلی آیت جب یہ ہو چکا تو سب اسرائیلی جو حاضر تھے یہودا کے شہروں میں گئے اور سارے یہودا اور بنیامین کے بلکہ افرایم اور منسی کے بھی
सतूनों को टुकड़े टुकड़े किया और यसीरतों को काट डाला और ऊंचे मुकामों और मजबों को ढा दिया, यहाँ तक के उन सबों को नाबूद कर दिया। तब सब बनी इसराइल अपने अपने शहर में अपनी अपनी मलकियत को लौट गए। और हिजकिय्याह ने काहिनों के फरीकों को और लावियों को उनके फरीकों के मुआफिक, यानी काहिनों और लावियों दोनों के हर शख्स को उसकी खिदमत के मुताबिक खुदावंद की खैमागाह के फाटकों के अंदर सोख्ती कुर्बानियों के लिए और इबादत और शुक्रगुजारी और सताइश के लिए मुकर्रर किया। यहाँ पर इस बाब के शुरू में यह वाज़ेह है कि वो सिर्फ हिजकिय्याह नहीं था जिसने बहादुर काम किया, पर लोगों की सारी जमात इस काम में उसके साथ शामिल हुई। वो सिर्फ हिजकिय्याह नहीं था जिसने यसीरतों को काट डाला, बल्कि सब लोग उसके साथ शामिल हुए। लोगों ने वही नुक्ता नजर लागू किया जो हिजकिय्याह ने किया। इसे कौमी बहाली कहते हैं। इस लिहाज से हम लोगों पर हिजकिय्याह के असरात की तशरीह कैसे कर सकते हैं? मैं इसे यूं देखता हूं जैसे पालूस ने तमुथियस से कहा, अच्छी मिसाल कायम करो, क्योंकि अच्छी मिसाल का असर बहुत से अल्फाजों से ज्यादा ताकतवर होता है। बस जैसे सच्चे दिल से कोई चीज करना, पर ये मेरे गिर्द लोगों पर जाती है, यकीनन ये दोनों पर लागू होता है, अच्छी और बुरी मिसाल पर जिसके असरात अहम हैं। पर यहाँ पर हिजकिय्याह अच्छी मिसाल था। उसने अपने बाप की तैयार की हुई सब चीजों को पाक किया और अखज़ उस दौर में सल्तनत में बुत परस्ती लेकर आया और उसके बेटे हिजकिय्याह ने वो सब तबाह किया जो उसके बाप ने किया था। वैसे बुत परस्ती की इबादत शानदार है, इसमें बड़ी यसीरतें थी जिनकी तबाही से बड़ा नुकसान होता है, मगर हिजकिय्याह ने इसको नुकसान ना समझा। उसने वो चीजें भी की जो सुलेमान ने नहीं की। उसने पीतल के सांप के टुकड़े किए जिसे मूसा ने बनाया था। सही, लोग उसकी इबादत करते थे। हो सकता है सुलेमान उसके बारे में जानता था, लेकिन उसने कुछ ना किया। हम बस अपने नाज़रीन को ये बताना चाहते हैं कि वो उस पीतल के सांप की इबादत करते थे जो एक दिन उन लोगों की रिहाई की वजह बना था। जैसे खुदावंद और उस पर ईमान ने नहीं, बल्कि उसने मतलब उनको वो अलामत की इबादत करते थे, असल की नहीं। वो लोग अलामत की इबादत करते थे, असल की नहीं। यहाँ तक कि आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो ऐसा करते हैं, पर हम ये कहते हैं कि असल सबसे अहम है वो पीतल का सांप। मसीह का हवाला देता था जिस तरह मूसा ने सांप को बियाबान में ऊंचे पर चढ़ाया, और मसीह ने कहा कि इसी तरह जरूर है कि इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए। यकीनन 31वें बाब में हमारे लिए चंद असबाक हैं। सो इस बाब में से असबाक के मुतल्लिक बताइए। देखिए, हमारी जिंदगी में बहाली की रोशनी के बाद बहुत सी चीजों को ठीक करने की जरूरत है। कभी ना सोचें कि अगर हमें उस सतह पर होना है जो खुदावंद को पसंद है तो हम सिर्फ उसके सामने खड़े रहेंगे कि हमने तेरी पैरवी करने का फैसला किया है और बस। नहीं, वो बस कभी कभी उन चीजों की तरफ इशारा करता है जिनको मुझे मेरी जिंदगी में बदलना है। उसका तरीक़ाकार वो है। मुझे बताता है कि ये दोस्ती गलत है तो मैं उसे छोड़ देता हूँ। वो बताता है कि ये काबिल कबूल नहीं, मैं छोड़ देता हूँ। वो मुझे अच्छी चीज का बताता है जो मैं नहीं करता तो मैं उसे शुरू कर देता हूँ। मुझे पता होना चाहिए कि खुदा उनको खुश करने के लिए ये जिंदगी का सफर होगा। ये अच्छा वाला है क्योंकि खुदा मेरे साथ चलता है और मुझे काफी सहारा देता है कि मैं इस सफर को जारी रखूं और मैं उसके साथ चलता रहूं। बस ये बाब जो हमें सिखाता है, और इसलिए इसमें बहुत सी तफसीलात हैं जिन्हें बताने के लिए हमारे पास वक्त कम है। हम इस हालात तक पहुंचे जिसकी तारीफ खुदावंद करता है। हम एक लम्हा खुदावंद से शुरू करते हैं, लेकिन एक लंबा सफर हमारा इंतजार करता है, और मैं कहूंगा कि हम इस पर चलें ताकि खुदावंद हमारी जिंदगियों को इज्जत दे। भाई असाम, आपने जो कहा वो वाकई अहम है, क्योंकि बदकिस्मती से ये समझा जाता है कि खुदा के साथ ताल्लुक और ईमान बाकी हर चीज की जगह है। मेरा मतलब है कि किसी ने बहुत सी बुराइयां की हों, दूसरों को माली तौर पर धोखा देना, उनका हक छीनना, फिर एक इबादत में वो कहता है मैं अपनी जिंदगी खुदावंद के हवाले करता हूँ। मुबारक हो, आप दोबारा पैदा हुए हैं और आप आसमान पर जाएंगे। क्या इतना काफी है? क्या खुदा चीजों को इस तरीके से समझता है या वो उसे पहला कदम समझता है? क्या चीजें दुरुस्त होनी चाहिए, जैसे जो उसने चुराया वो वापस करना, जो मैंने छीना मुझे लौटाना है। मुझे गबन करने वाले शख्स की कहानी याद आई जिसका नाम ज़कई था। वो जो ऊंचा था, यकीनन वो छोटे कद का था और ज़कई महसूल लेने वाला था। और यहाँ पर मैं ये भी कहना चाहूंगा, वो एक महसूल लेने वाला था। मसलन एक शख्स ने अगर 100 लेना हो तो वो 1000 लेगा। जिस दिन वो खुदावंद से मिला उसने एक मशहूर जुमला बोला, अगर किसी का कुछ नाहक ले लिया तो तू चुगना देगा, सिर्फ एक नहीं। ये उसकी बहाली है, चोरी किया गया उसकी था। बहाली जो चोरी किया गया है। ज़कई बहुत सखी था, उसे उसकी कीमत या फिर उसका 5वां हिस्सा अदा करना था, मगर उसका दिल खुदावंद के लिए खुला था। उसने सोचा कि सब खोकर आखिर में खुदा की रजामंदी को जीत लेना ठीक है, रूहानी सतह पर और यहाँ तक के ईमानदारों के दरमियान। दोबारा रूहानी सतह पर और यहाँ तक के ईमानदारों के दरमियान। सही। अगर खुदावंद किसी को बहाल करे, फिर अगर तनाजा है उसे अपने भाई के साथ मिलाप करना होगा। अगर उसने पैसे लिए उसे वापस करने होंगे। ईमान गलत चीजों को ढांकने के तौर पर इस्तेमाल नहीं हो सकता। नहीं। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। अजीज नाजरीन, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए।
خوش آمدید. آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال. میرا 32 باب کے متعلق ایک سوال ہے. ہمیں معلوم ہوا کہ دشمنوں نے حزقیہ بادشاہ کو دھمکایا. خداوند نے بادشاہ اور اپنے لوگوں کے لیے اس دھمکی کی اجازت کیوں دی؟ اس دھمکی کے بعد کیا ہوا؟ خدا نے دشمنوں کو اجازت کیوں دی کہ حزقیہ اور لوگوں کو دھمکائیں؟ 32ویں باب میں کیا ہوا؟ میں سوال کو اور مشکل بناتا ہوں. ٹھیک ہے. باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ ان باتوں اور اس ایمانداری کے بعد جیسے یہ ایمانداری کا اجر ہو. یہ ایمانداری کا اجر ہو. ہم میں سے کوئی بھی یہ دیکھنے والا سوچے گا کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود خداوند نے دشمنوں کو اسے دھمکانے کی اجازت کیوں دی؟ پر بات یہ ہے کہ سطحی نگاہ صرف حصوں کو دیکھے گی، لیکن ایک وسیع نظر تمام حالات کو پوری تصویر ٹھیک کو سے دیکھے گی. سمجھے گی. لیکن یہاں ہم کہانی کو جاری رکھیں گے کہ حزقیہ بخوبی یہ جانتا تھا کہ خداوند پاک ہے. یہ تجربہ اس نے پچھلے باب کے ذریعے کیا کہ خداوند نہ صرف اس پہ پاک کے طور پر ظاہر ہونا چاہتا تھا، بلکہ قاوی اور قادر کے طور پر جو اس کی طرف ہے. اس لیے جب خداوند نے ایسی دھمکی کی اجازت دی تو یہاں میں ان چند آیات کو یاد کرتا ہوں جو زبور نویس نے زبور 46 میں لکھیں. خداوند ہماری پناہ اور قوت ہے، اور باقی آیات میں مصیبت میں مستعد مددگار. اور میں یہاں پر پوچھنا چاہوں گا کہ مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ وہ مددگار ہے؟ مصیبت میں مستعد مددگار. یہ مجھے مصیبت میں پتہ چلے گا، اس لیے خدا کبھی کبھی کچھ مخالف حالات کی اجازت دیتا ہے، جیسے وہ سمندر میں طوفان کو لایا تاکہ پترس سیکھے کہ پانی پر کیسے چلتے ہیں، اور تاکہ شاگرد یہ جانے کہ اس کو سمندروں کے پانی کو خاموش کرنے کا اختیار ہے. اور حزقیہ نے یہی سیکھا کہ دعائیں واقعی کام کرتی ہیں، اور ہم نے بھی یہی سبق سیکھا ہے. صرف حزقیہ نے نہیں بلکہ اس کے ساتھ لوگوں نے بھی. اور ہم سب نے یہ سیکھا ہے کہ خدا کے فضل اور دعا اور خدا پر انحصار کرنے سے ہم فتح اور خدا کی طاقت کا تجربہ حاصل کر سکتے ہیں. دشمنوں کا حملہ ہمیشہ خدا کی عدالت نہیں ہوتا. یقیناً نہیں. میں عملی سبق بھی نکالنا چاہتا ہوں. کبھی کبھار ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ایماندار مشکلات، مصیبتوں، بیماری یا جائیداد کے نقصان کا سامنا کر رہا ہے. یہاں پر صرف 2 انتخاب ہیں، تیسرا نہیں. پہلا کہ خداوند اس شخص کے ایمان کا جائزہ لے رہا ہے اور بعد میں اسے اجر دینا چاہتا ہے، یا وہ شخص کاٹ رہا ہے جو اس نے بویا ہے. ہم اس کو کیسے سمجھیں کہ جو ہمارے ساتھ پیش آیا وہ کٹائی ہے جو ہم نے بویا، یا ہمارے ایمان کی آزمائش ہے؟ مطلب اسے سمجھے جو دوسروں کی زندگی میں ہو رہا ہے. نہیں، میرے لیے مجھے اس کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ میرا معاملہ نہیں ہے، یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. مطلب کہ یہ کہنا کہ جن حالات سے بھائی آیات گزر رہے ہیں اس کی یہ وجہ ہے. یہ وہ غلطی ہے جو ایوب کے دوستوں نے کی. جی یہ بہت بڑی غلطی تھی. پر میرے لیے تاکہ میں الجھ نہ جاؤں. اپنے حالات کے حوالے سے اگر میں خداوند کے ساتھ چل رہا ہوں جبکہ کوئی چیز میری تربیت کے لیے ہے تو خداوند مجھے اس معاملے کی نشاندہی کر دے گا. داؤد نے کہا کہ جب میں خاموش رہا تو دن بھر کے کارخانے سے میری ہڈیاں گل گئیں. تو خداوند ایسے حالات میں چھوڑ دے گا نہیں. اس نے ناتن نبی کو بھیجا کہ وہ نبی اس کے غلط اعمال کو واضح کرے. اور ایک بار جب داؤد نے حجات کے بادشاہ عکیس کے پاس جانے کو غلط سمجھا، یہ واضح چیز ہے، وہ جانتا تھا کہ اس نے اپنے آپ کو ایک جال میں پھنسا لیا ہے جو خداوند سے دور جانے پر اس کے گناہ کا نتیجہ ہے. بس یہ کاٹنے یا پھر بونے کا معاملہ نہیں ہے جب تک خداوند غلطی اور مسئلے کو نمایاں نہ کرے. صحیح. ٹھیک ہے، اگر میری زندگی سیدھی ہے تو میں خداوند کے ساتھ خوشی سے چل رہا تھا، پھر اچانک میری دنیا الٹ جاتی ہے، تو اس حالات میں مجھے خداوند کے سامنے جھکنا ہے اور کہنا ہے کہ میں بخوبی جانتا ہوں کہ میں چور یا پھر بدکار کے طور پر دکھ نہیں اٹھا رہا. پترس نے کہا میں تیری مرضی کے مطابق دکھ اٹھا رہا ہوں، میں تیرے پاس آتا ہوں، میں اچھا کرتا رہوں گا، اور میرا ایمان ہے کہ تو چیزوں کو مجھ پر عیاں کرے گا اور میرے سفر کے دوران مجھے قوت بخشے گا. وہ تیری راست بازی کو نور کی طرح اور تیرے حق کو دوپہر کی طرح روشن کرے گا. یہاں میں ایک چیز کا اضافہ کرنا چاہوں گا. ضرور. میں خداوند کی اجازت سے مصیبت کا سامنا کرتا رہوں گا، چاہے یہ میری تربیت کے لیے ہو یا پھر مجھے پاک کرنے کے لیے. اور مشکل کے دوران تیری تسلی میری جان کو شاد کرتی ہے. مجھے خداوند کی رضا محسوس ہوتی ہے. صحیح. مجھے اپنے ضمیر کا الزام محسوس نہیں میں ہوتا. کہوں گا مدد ہے، میں چھوڑا نہیں گیا. کیا حزقیہ کی کہانی کا ذکر صرف دوسری تواریخ میں ہوا ہے یا اس کا ذکر اور حصوں میں بھی ہوا ہے؟ یہ بتائیں. حزقیہ نمایاں آپ جانتے ہیں کہ یہودا کے تمام بادشاہوں کا ذکر یہاں اور سلاطین دونوں جگہ پر ہوا ہے. درست، مگر سلاطین میں چند اشارے ہیں. چند اشارے، اس کا انحصار ہر ایک کی نسبت ہے. اور یسایہ اس لیے بھی نمایاں ہے کیونکہ اس کا ذکر یسایہ کی کتاب کے درمیان میں بھی ہے. حالانکہ یہ ایک نبوتی کتاب ہے جس میں بہت سی نبوتیں ہیں، تو بھی ایک تاریخی حصے کا ذکر کرتی ہے کیونکہ اس کی نبوتوں کی اہمیت بھی ہے. پر یہ یسایہ کی نبوتوں کے مرکزی حصے میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. صحیح. اگر ہم حزقیہ کی زندگی سے سبق سیکھنا چاہیں تو ترتیب کے لحاظ سے 1 2 3 4 کے حساب سے ہم اس کی زندگی سے کیا سبق سیکھ سکتے ہیں؟ اپنے آپ کو مقدس کرو کیونکہ کل کے دن خداوند تمہارے درمیان عجیب و غریب کام کرے گا. اور پاکیزگی خدا کو جگہ دیتی ہے کہ وہ ہمارے درمیان کام کرے.
کسی پر تکیہ نہ کرو سوائے خدا کے. اور جب حزقیہ نے خدا پر تکیہ کیا تو اس سے خدا کو جلال ملا. جہاں حزقیہ ہر طرف سے کمزور تھا لیکن خدا نے ایک سرکش آدمی پر اسے فتح بخشی. اور تیسرا جو بہت اہم ہے جو کہ ہر بادشاہ کے ساتھ یہاں دہرایا گیا، جب فتح حاصل کرو تو ہوشیار رہو. تم تو گر جاؤ گے جو پہاڑ کی بلندی پر چڑھتا ہے بآسانی پھسل کر گر سکتا ہے، اور حزقیہ کے ساتھ یہی ہوا. اس کے دل میں گھمنڈ آ گیا، اور یہی وہ مسئلہ ہے جو انسانیت کو گراتا ہے، تکبر. اس کا دل مغرور تھا. ہوا یہ کہ خدا نے جو حزقیہ کے ساتھ کیا اس نے اس پر فخر کیا. غیر ملکی اس کو ملنے آئے، اس نے ان کو اپنے محلوں میں بلایا اور دکھایا کہ وہ کیسے شان و شوکت سے رہتا ہے. اور نبی نے کہا تو کیا کر رہا ہے؟ تو اس نے انہیں کیا دکھایا؟ سب کچھ. تو اس نے اس سے کہا کہ سب کچھ تو نے نہیں دکھایا. ایک دن یہ غیر ملکی ان کو خود اسیری پر، ان کو بادشاہ کے گھر سے اسیری پر لے اور جائیں اس کے گے، بیٹے اور اولاد ان بھی کی اولاد کو بھی لے جائیں گے. یہ وہ ہے جو دیکھیں، اسیری میں گھمنڈ ہوا تھا. تلخ ہے اور اس کا نتیجہ بھی تلخ ہے. بابلی اسیری میں حزقیہ کے بیٹے بھی لے جائے گے، اور دانیل اس شاہی اولاد میں سے تھا جو اسیری میں گیا. خدا آپ کو برکت دے بھائی. چلیے جانتے ہیں مہمانوں نے آج کیا سیکھا. ہم حزقیہ کی یہودا سمیت اسرائیل کے تمام قبیلوں کو فسح منانے کی دعوت دینے سے کیا سیکھتے ہیں، یہ بتائیے. حزقیہ چیزوں کو ویسے ہی سمجھتا تھا جیسے خدا سمجھتا تھا. خدا ان کو ایک ہستی کے طور پر دیکھتا تھا. باوجود اس کے کہ ان کے درمیان تقسیم تھی، اس نے اس بنیاد پر عمل کیا اور ان سب کو جشن منانے کی اجازت دی. اس نے لوگوں کو ایک قوم اور متحد سمجھا. بنی اسرائیل میں لوگوں کی بڑی تعداد تھی جنہوں نے اپنے آپ کو فسح منانے کے لیے پاک نہیں کیا تھا. ایسا کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس علم کی کمی تھی، اس لیے انہوں نے پاک نہیں کیا. وہ ملک میں بہت عرصے سے بکھرے ہوئے تھے، وہ شریعت کو بھول چکے تھے، پر وہ پاک نیت اور حقیقی خواہش سے منحرف ہو کر آئے. ان کی طہارت ویسی نہیں تھی جیسی ہونی چاہیے تھی، لیکن حزقیہ نے ان کے لیے دعا کی کہ خداوند ان کو معاف کریں اور ان کی عبادت کو بہترین بنایا. شکریہ، خدا آپ کو برکت دے. بھائی آپ کا بھی شکریہ. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آمین. عزیز ناظرین، حزقیہ بحالی لانے والا عظیم شخص تھا، اصلاحات کرنے والا عظیم شخص. وہ دونوں طریقے سے شیطان کے حملوں کی زد میں آیا. پہلا شیر کی طرح جب دشمن آئے، دشمنوں کی سازش پر اس نے دھمکی والے خطوط لیے اور ان کو خدا ان کے سامنے پھیلایا. دوسرا طریقہ، وہ اس کے پاس سانپ کی طرح آیا. جب شاہ بابل نے اس کے پاس قافلے بھیجے کہ اس کو مبارکباد دے، وہ جال میں پھنس گیا اور ان سب کو دکھایا جو اس کے گھر میں تھا. اس کے لیے خدا کا پیغام یہ تھا کہ جو سب انہوں نے دیکھا وہ بابل لے جایا جائے گا. یہ دو طریقے ہیں جو شیطان نے تاریخ میں استعمال کیے. وہ یا تو شیر کی طرح ایمانداروں پر حملہ کرتا ہے. بائبل فرماتی ہے تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے. یا سانپ کی طرح، اور کیونکہ ہم اس کے ہیلوں سے ناواقف ہیں، واحد چیز جو ہمیں گناہ نہ کرنے سے محفوظ رکھتی ہے وہ خدا ان کے قریب رہنا ہے. خدا ان پر تکیہ کرو، خدا کے کلام کو تھامے رہو کیونکہ وہ تمہیں محفوظ رکھے گا. بائبل ہمیں کلام کے اثر کے متعلق بتاتی ہے، نیز ان سے تیرے بندے کو آگاہی ملتی ہے، ان کو ماننے کا اجر بڑا ہے، کیونکہ کوئی بھی آپ کو ابلیس کے جال میں گرنے سے نہیں بچا سکتا سوائے خدا ان کے نزدیک رہنا اور اس کے کلام کو تھامے رہنے سے. آج کی قسط کا سوال، فسح کے کیا معنی ہے جیسے خدا کے کلام نے اسے بیان کیا؟ فسح کے کیا معنی ہے جیسے خدا کے کلام نے اسے بیان کیا؟ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا آپ کو برکت دے. علشان انت بتكفيني، انا ههتف ليك علشان انت بتحميني، انا هفرح بيك علشان انت بتكفيني، انا ههتف ليك علشان انت بتحميني. مش مستني يا ربي موقف راح يفرحني، او مستني كلام هيطمني ويسعدني، او مسنود على ناس تتغير وتجرحني وارجع لك من تاني علشان تشفي وتشبعني. مش مستني يا ربي موقف راح يفرحني، او مستني كلام هيطمني ويسعدني، او مسنود على ناس تتغير وتجرحني وارجع لك من تاني علشان تشفي وتشبعني. انا هفرح بيك
علشان انت بتكفيني انا ههتف ليك، علشان انت بتحميني انا هفرح بيك، علشان انت بتكفيني انا ههتف ليك، علشان انت بتحميني. مش رح انزل عيني من على شخصك وجمالك، واتذكر ضعفاتي وخيانتي وكسر كلامك، وياك بتجدد عهدي تغمرني بنهر سلامك، وتفت فيا بروحك بشهادة المجد جلالك. مش رح انزل عيني من على شخصك وجمالك، واتذكر ضعفاتي وخيانتي وكسر كلامك، وياك بتجدد عهدي تغمرني بنهر سلامك، وتفت فيا بروحك بشهادة المجد جلالك. أنا هفرح بيك علشان انت بتكفيني انا ههتف ليك، علشان انت بتحميني انا هفرح بيك، علشان انت بتكفيني انا ههتف ليك، علشان انت بتحميني. तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।